अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अफ्तार ट्रांसमिशन में मैं हूँ नौरीन। मैं हूँ तालिब मोहसिन। आज जिस बारे में हम गुफ्तगू करेंगे वो हमारी ज़िंदगी के हैं तो बहुत इम्पॉर्टेंट शोबे, मगर हम बहुत आराम से उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। जी तालिब साहब, आज हम गुफ्तगू करेंगे दरगुजर करने का हमारी ज़िंदगी में आखिर क्या मकाम है। बतौर ख़ास सूरह हुजरात जो है कुरान मजीद की, वो उसका मौजू ही ये है या गालिब मौजू ये है कि इंसानों के जो बाहमी ताल्लुकात हैं उनको दुरुस्त रखने के लिए क्या चीज़ें हैं जिनका उनकी ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। सही। मिसाल मिसाल के तौर पर देखिए, उनमें से एक जो चीज़ है वो है दूसरे के बारे में बहुत ज़्यादा गुमान करना। सही। ये हमारी आम आदत है और ख़ास तौर पर हमारे मुआशरे में ये बुराइयां बहुत आम हैं जिनका ज़िक्र सूरह हुजरात में हुआ है कि हम किसी ने कोई बात कही है, किसी ने कोई जुमला बोला है, किसी ने कोई अमल किया है, कोई तोहफ़ा लेके आया है, किसी ने कोई आपको पैगाम भेजा है, कोई आपसे मुलाकात करने के लिए आया, पूरा नॉवल लिखना हमारे फ़राइज़ में शामिल है। हम एक लंबी कहानी उसके साथ जोड़ते हैं कि कितना वेस्ट ऑफ टाइम, ये इसने सोचा होगा, ये इसने किया होगा, ये इसका ख्याल होगा, ये इसका इरादा अब ये करेगा, अब ये करना सोचेगा, चाहता है। असल में वो इस मकसद के लिए आया था, उसने उसको फ़लाँ ने भेजा होगा, उस फ़लाँ ने उसको पढ़ाया होगा, फ़लाँ ने उसको सिखाया होगा। तो ये एक लंबी कहानी है जिसको हम सोचते हैं। इस पर कुरान मजीद ने कहा है कि बहुत ज़्यादा गुमान करना जो है ये इसमें, और बाज़ गुमान जो है वो गुनाह होते हैं। क्यों गुनाह होते हैं? इसलिए कि हम फ़र्द के बारे में उसकी नीयत के ऊपर शक कर रहे होते हैं और उसके गलत इरादे को उसके साथ मंसूब कर रहे होते हैं। और कई दफ़ा एक सॉलिड नतीजे के ऊपर खड़े हो जाते हैं और समझते हैं कि ये हक है, ये हक है। और इसको अब और कोई बात अगर उसके मुखालिफ भी है तो हम कहते हैं नहीं, मुझे तुमसे ज़्यादा मालूम है, मुझे पता है कि वो बंदा कैसा है। और उसमें से वो एस्पेक्ट माइनस हो जाता है कि ये मेरा गुमान था। हम समझते हैं कि हम सॉलिड हक पे खड़े, सॉलिड हक पे खड़े हैं। तो कुरान मजीद ने इसको मौजू बनाया कि तुम बहुत ज़्यादा गुमान ना किया करो, और इससे एक नतीजा निकलता है, वो ये कि दूसरों के बारे में अच्छा गुमान करो। सही। अगर आप अच्छा गुमान करेंगे तो इसमें आपको फ़ायदा है कि आप सही नफ्सियाती हालत में रहेंगे, आपका दूसरों के बारे में रुझान पॉजिटिव रहेगा, आप फ़ैसले करने में पॉजिटिव रहेंगे, आपके अंदर नेगेटिविटी नहीं आएगी, आप दूसरे के बारे में बुरा नहीं सोचेंगे, उसके बारे में बुरा इरादा नहीं करेंगे। एक फ़ायदा तो ये है। और दूसरा फ़ायदा ये है कि सोसाइटी बहैसियत मजमूई इंसान एक दूसरे के साथ जुड़ कर रहते हैं। तालिब साहब, हमें दूसरे को जो हमारे साथ जिसका तल्लक है, जो जिसको हम दूसरा कह रहे हैं मेरे अलावा, उसको हम अगर कंक्लूड कर दें उसकी मुलाकात को या गुफ्तगू को या सोच को, ये हमारी ज़िंदगी के लिए बेहतर नहीं है कि हम उसको ले के चलते जाएं और सोचते जाएं। वो मिलने के लिए आया, मुलाकात हुई, मुलाकात ख़त्म हो गई, बिल्कुल ठीक है, खुदा हाफिज़ कहा तो मुलाकात ख़त्म हो गई ना, वो अपने नए काम में पड़े। आप जिस तरह इस बात से एक सबक ये निकलता है कि हमने उसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचना और अच्छा सोचना है, उसी तरह एक ये भी निकलता है कि आप उसके ज़ाहिर के ऊपर ही रहें तो अच्छा है, उसके पीछे झांकने की कोशिश ना करें। हालांकि आपके सलाहियत नहीं है पीछे झांकने की। हमारे पास, हम दिल के हाल को नहीं जान सकते। वो कहता है मुझे आपसे मोहब्बत है तो आप मान लें कि उसको आपसे मोहब्बत है। वो कहता है मैं आपके साथ आपकी हमदर्दी में आया हूँ तो आप मान लें कि वो हमदर्दी से आया है। काफ़ी। आप क्यों इसके पीछे झांक के एक बुरे रुझान को तलाश करना चाहते हैं, और आपको क्या मिलेगा? और पॉजिटिव सोच आपको भी एनर्जी देती है। हाँ, तो इसको बड़ा अच्छा किसी ने बयान किया कि आप गंदगी की मक्खी ना बने कि जो गंद पर जाके बैठती है, आप शहद की मक्खी बने। जगह जगह बैठती है। हाँ, आप शहद की मक्खी बने जो फूलों पर जाके बैठती है। अच्छा सोचें और अच्छे तरीके से अपने आप को अच्छी जगह पर, अच्छी पोजीशन में, अच्छी नफ्सियात में रखें और मुखलिसाना तौर पर दूसरे इंसानों से मुतल्लिक़ हो। इसी तरह इसका एक और फ़ायदा भी होता है कि अगर फ़र्ज़ करें कि गलत इंटेंशन से आपकी तरफ बढ़ रहा है और आपकी पॉजिटिविटी देख के हो सकता है वो अपनी इंटेंशंस बदल ले और आपके तल्लकात बेहतर हो जाए। जी बिल्कुल ठीक है। और ये जो बात आपने बड़ी अच्छी बयान की कि मेरा ये ख्याल है कि वो गलत इंटेंशन के साथ या गलत इरादे के साथ मेरी तरफ आ रहा है, इसमें भी कुरान की एक हिदायत है कि किसी का इरादा गलत हो, किसी की इंटेंशन गलत हो, अगर आप मेरी तालीमात पर हैं, आप मेरे साले बंदे हैं, तो फिर उसके शर से बचाने का काम अल्लाह ताला खुद करेगा इंशाअल्लाह। वो फिर वो अल्टीमेटली नतीजतन आपके हक़ में वो सारी चीज़ निकल आएगी जो नुकसान कोई पहुँचाना। देखें, अल्लाह के इज़्न के बगैर कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर मेरी हिस्से में कोई नुकसान लिखा हुआ है तो अल्लाह के इज़्न के बगैर नहीं आ सकता मेरे ऊपर। और अगर मेरे लिए कोई फ़ायदा, कुरान ने बयान किया कि सारी दुनिया चाहे तब भी वो नहीं हो सकता जो अगर अल्लाह नहीं चाहता, और सारी दुनिया चाहे कि रोक दे तो वो चीज़ रुक नहीं सकती जो अल्लाह चाहता है कि वो हो।
تو اس بات کو ذہن اللہ پر توکل اعتماد کرنا چاہیے اور اپنے آپ کو برائی کے راستے پر نہیں ڈالنا چاہیے۔ قرآن مجید کی اس تعلیم کو بار بار اپنے آپ کو یاد دلاتے رہنا چاہیے کہ مجھے دوسروں کے بارے میں زیادہ نہیں سوچنا اور اچھا گمان کرنا ہے، اپنی سوچوں کو لگام دینی چاہیے، روک کے رکھنا چاہیے۔ اس سے اپنا ہی بہت فائدہ ہے، اپنا بہت فائدہ ہے، اور جو وقت مطلب ہے آپ کے پاس بچ جائے گا، اس میں آپ اپنا کوئی نیک کام کر سکتے ہیں۔ بالکل طالب صاحب، ایک اور خرابی ہے ہمیں بہت زیادہ کہ ہم چھپ چھپ کے باتیں لوگوں کی سنتے ہیں، اور کہیں اگر کنیکٹ ہو جاتی ہے نا، اپنے جیسے ٹیلی فونز میں لائنیں کنیکٹ ہو جاتی ہیں، کسی کی اگر لائن کنیکٹ ہو جائے تو سانس روک کے بھی بات سنتے ہیں کہ اگلا کیا گفتگو کر رہا ہے، حالانکہ آپ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ بالکل ٹھیک بات۔ تو یہ ہم گناہ کے مقام پہ کھڑے لیکن ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واضح طور پر منع فرمایا کہ تجسس نہ کرو، چھپ کر باتیں سننا یہ انتہائی بری اخلاقیات میں سے ہے، بہت بری حرکت ہے کہ آپ کسی کی چھپ کر بات سنیں۔ دنیا بھر میں اس کو بری اخلاقیات میں شمار کیا جاتا ہے کہ آپ کہیں کو ٹیلی فون لگا دیں، کہیں کو مائک لگا دیں، یا دیوار کے پیچھے کھڑے ہو کر سنیں، یا دروازے کے پاس کھڑے ہو کر سنیں۔ دیکھیں، ہر انسان ایک پردہ رکھتا ہے، صحیح۔ اور میں اپنے کسی بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کے سامنے جب آؤں گا تو میں آپ کے ساتھ اور طریقے سے بات کروں گا، پیچھے آپ کے اور طریقے سے بات کروں گا۔ صحیح۔ تو یہ انسان، یہ آپ کا حق ہے میرا خیال ہے۔ سارے انسانوں کا حق ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے روک دیا کہ تجسس نہ کرو، تو میں نہ لگو، دیوار کے پیچھے جھانکنے کی کوشش نہ کرو۔ دوسرا دوست ہے، بھائی ہے۔ دیکھیں، اعتماد کا رشتہ کیسے قائم رہے گا کہ آپ اعتماد کو قائم رکھنا چاہیں؟ اگر آپ ایسی حرکتیں کریں گے جس سے اعتماد ٹوٹنا شروع ہو جائے گا، انہی میں سے ایک یہ ہے صحیح۔ کہ آپ اگر چھپ چھپ کر سنیں گے تو معلوم نہیں کوئی آدمی کس حالت میں ہے، کس سوچ میں ہے، وہ کون سی بات کر رہا ہے۔ آپ کو ایک ٹکڑا مل گیا، آپ کو ایک جملہ مل گیا، آپ کو ایک لفظ مل گیا، آپ نے اس پر تعمیر کرنا شروع کر دی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ بات آپ کے بارے میں ہو ہی نہ رہی ہو، آپ کنیکٹ کر دیں اس کو۔ آپ کنیکٹ کر دیں اس کو۔ تو اس کو سختی سے منع کیا گیا ہے کہ یہ بات مسلمانوں کے اخلاقیات میں نہیں ہونی چاہیے کہ وہ چھپ چھپ کر باتیں سنیں اور لوگوں کی ٹو میں رہیں، لوگوں کے عیب تلاش کرتے پھریں اور معلوم کرتے پھریں کہ کون کس طرح کی کرپشن کرتا ہے اور کون کس طرح کے معاملات کرتا ہے، اور کبھی بنیں گے ہی نہیں۔ کسی کی ذاتی زندگی کیسی ہے، اس سے سختی سے منع کیا گیا۔ اور دیکھیں آپ کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی میں کوئی برائی ہے، آپ کے علم میں آ جاتی ہے، اتفاقاً آپ کے علم میں آ جاتی ہے، تو قرآن کا کیا حکم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا اسوہ ہے اس میں کہ اس پر پردہ ڈالو۔ ہم اس کا اشتہار بنا کے پھرنے لگ جاتے ہیں کہ ہر ایک کو بتاتے پھرتے ہیں کہ مجھے معلوم ہوا جی فلاں یہ کر رہا ہے اور فلاں یہ کر رہا ہے، فلاں یہ کر رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے موقع پر اگر نصیحت بھی فرمائی ہے تو جنرل طریقے سے بات کی ہے کہ لوگ اس طرح کرتے ہیں، لوگوں کا معاملہ یہ ہے، لوگوں کو کیا ہو گیا کہ وہ اس طرح کی حرکت، تاکہ اس کو بھی کان ہو جائے اور بات بھی پہنچ جائے اور شرمندگی بھی نہ ہو، کسی بندے کا نام بھی نہ لیا جائے۔ تو تجسس کو منع کیا گیا ہے کہ ٹوہ میں رہنا، لوگوں کے طاق میں رہنا، لوگوں کے عیب ڈھونڈتے رہنا، لوگوں کے بارے میں معلومات۔ اس کا مطلب ہے ہم اس بات پہ یقین نہیں کرتے کہ اگر ہم کسی پہ پردہ ڈالیں گے تو اللہ ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈالے گا۔ دیکھیں، بے عیب تو کوئی بھی نہیں، کوئی بھی نہیں ہے۔ اور ایک مجھے یہ بات بہت سمجھ میں آتی ہے کہ گھس گھس کے ٹوہیں لگانے سے یہ ہوتا ہے کہ فرض کریں، میں یہ نہیں کہتی کہ برائی نہیں ہو رہی، برائی ہو رہی ہے، بہت زیادہ ہو رہی ہے، مگر اگر ایک برائی معاشرے تک نہیں پہنچ رہی، بند کمرے میں ہو رہی ہے، بند گھر میں ہو رہی ہے، تو اگر اللہ نے پردہ ڈالا ہوا ہے تو ہم گھروں میں گھسنے والے کون ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ عیاں برائیاں اتنی زیادہ ہیں، پہلے ان کو تو مٹا لیں۔ بالکل ٹھیک بات، بالکل صحیح بات ہے۔ اور دیکھیں، جب پردہ رہتا ہے نا، میرا اگر پردہ قائم ہے تو اللہ مجھے ہدایت کی توفیق دیتا ہے، اور کچھ پتہ نہیں کب بندہ بدل جائے۔ حیا ایک ایسا جذبہ ہے کہ جو اگر قائم رہے تو حیا قائم رہتی ہے، اگر حیا کا پردہ اتر جائے تو پھر کوئی بھی برائی ہو سکتی ہے۔ جب میرے بارے میں یہ مشہور ہو جائے گا کہ اس میں فلاں خرابی ہے تو پھر میرے لیے اس خرابی کو کرنا اور نہ کرنا برابر ہو جاتے ہیں۔ تو یہ حکمت ہے اس کے پیچھے کہ انسانوں کے اوپر پردہ پڑا رہے تو ان کو اصلاح کا موقع ملتا ہے، وہ واپس آ سکتے ہیں، آپ دیکھیں اپنے بچوں کے بارے میں ہم کئی دفعہ کتنی حکمت استعمال کرتے ہیں، جی۔ ہم دیکھ بھی لیتے ہیں کہ یہ کیا کر کے آ رہا ہے۔ فرض کریں ہم نے چاکلیٹ کھانے سے منع کیا ہوا ہے، یا ہمیں پتہ ہے کہ جان کے ہوم ورک نہیں کیا، کھیلنے سے منع کیا ہے، بہت سی باتیں، چھپ کے فون پہ فرینڈ سے بات کر رہے ہیں، تو ہم شو کرتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا، تو یہ ہم پردہ ہی رکھتے ہیں نا، صرف اس وجہ سے کہ یہ بچے کو موقع مل جائے واپس آ جائے، اور پردہ یہ ایک اپنی دفعہ، اصلاح اور پھر کرے۔ یہ بات ہے کہ جب جھاکا ایک دفعہ کھل جاتا ہے نا، پھر درمیان میں عزت کوئی نہیں رہ جاتی۔ بالکل ٹھیک۔ اگر آپ کا ایک بچہ فرض کریں کہ بدتمیز ہونے پہ آ جاتا ہے، آپ پھر بھی کچھ نہیں کر سکتے، آپ نے پھر بھی سپورٹ اس کو کرنے کی، اولاد ہے آپ کی۔ ہاں بالکل ٹھیک۔ تو پھر ہم جب بچوں کے ساتھ یہ رویہ اختیار کرتے ہیں تو فرینڈز بھی تو ہمارے یا رشتہ دار بھی تو ہمارے، ان کے اوپر ہم حوصلہ کیوں نہیں کرتے؟ بالکل ٹھیک۔ وہاں دل چھوٹا اور تنگ کیوں کر لیتے ہیں؟ اصل میں اپنے آپ کو بار بار یہ یاد دلانا چاہیے کہ خدا کا حکم کیا ہے، خدا ہمیں کہاں کھڑا کرنا چاہتا ہے۔ اگر یہ بات ہم بار بار اپنے آپ کو کہتے رہیں تو اس طرح کی چیز، دیکھیں